حضرت بہاءالحق نقشبند بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے درویش گزرے, سلسلہ نقشبندیہ کے امیر تھے, اور کیا بات ہے ان کے سلسلہ مبارکہ کی بھی اور ان کی خدمات دینیہ کی بھی. آپ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں تڑپ پیدا ہوئی کہ میں کسی شیخ کی نوکری کروں, خواہش پیدا ہوئی تو میں نے حضرت امیر کلال کا تذکرہ سنا. بڑے درویش تھے, بڑے رانا تھے, دور دور تک ان کے تذکرے میں سنتا تھا. فرماتے ہیں کہ میں نا ان کے ہاں چلا گیا. جب حضرت اتنا لمبا سفر کر کے حضرت امیر کلال رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پہنچا نا, فرماتے ہیں میں نے عجیب منظر دیکھا. حضرت صاحب جن کی میں نے بڑی تعریفیں سنی تھی, بڑی بات سنی تھی, بلے بلے سنی تھی, جب میں پہنچا تو انہوں نے چار پانچ لڑکے ساتھ لگائے ہوئے ہیں اور صاحب کشتی کر رہے, کشتی ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں میں نے کہا یہ بھی کوئی صوفی ہے جو کشتیاں کر رہا ہے, یہ بھی کوئی طریقہ ہے. ان کو چاہیے تھا بیٹھے ہوتے حدیث پاک پڑھ رہے ہوتے, ذکر اذکار ہو رہا ہوتا, یہ کشتیاں کر رہے ہیں. خیر میں نے کہا سفر بڑا لمبا کیا ہے, اب آ گیا ہوں تو چلو رات تو رہنا ہی ہے, کوئی ہوٹل تو ہے نہیں یہاں وقت گزر سکے. حضرت امیر کلال رحمت اللہ تعالی علیہ مجھے ملے, لیکن چونکہ میرے اندر وہ زاویہ نہیں تھا, ٹوٹ چکا تھا. وہ ملاقات ہوئی تو میں نے کہا سلام لی, کیسے آئے ہو؟ میں نے کہا زیارت کے لیے آیا تھا. کھانا کھلایا, رات مجھے سلا دیا. فرماتے صبح رات جب میں سویا تو میں نے عجیب خواب دیکھی کہ میں دلدل میں پھنس گیا ہوں, جتنی باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہوں اندر دھستا چلا جاتا ہوں. اچانک میری خواب میں حضرت امیر کلاں تشریف لائے اور آ کے انہوں نے میرا بازو تھاما, اللہ اکبر کہا اور مجھے باہر نکال دیا. فرماتے میں جب اٹھا تو پسینے سے شرابور تھا, حالت میری بڑی عجیب تھی. اتنی دیر میں فجر کی اذان ہوئی, نماز پڑھی تو حضرت امیر کلال رحمت اللہ علیہ خود میرے لیے ناشتہ لے کے آئے اور فرماتے ہیں میرے آگے ناشتہ رکھ کے کہنے لگے بیٹے اگر ہم کشتی نہ کرتے تو رات تجھے دلدل سے کیسے نکالتے, اگر کشتی نہ کرتے تو دلدل سے تجھے کیسے نکالتے. پھر فرمانے لگے یہ کشتی میں لوگوں کو اپنا پہلوان ثابت کرنے کے لیے نہیں کر رہا, مجھے پتا چلا ہے کہ کافر اس علاقے پہ حملہ کرنے والے ہیں, ہم بھی جہاد کی تیاریاں کر رہے ہیں, تو یہ جہاد کی تیاریوں کے لیے کام ہو رہا تھا, تو نے پوچھ تو لینا تھا بات کیا ہے, تو نے تھوڑا پوچھ تو لینا تھا, تو تھوڑا سا تفصیلات میں چلا جاتا, کسی سے پوچھ لیتا. دیکھے نا کبھی کبھی میں محبوب کے وہ فرمان دیکھتا ہوں تو دل میرا کھل اٹھتا ہے. جب محبوب نے کہا تھا تیری نظر بھی دائیں بائیں نہیں اٹھنی چاہیے, نظریں جھکا کے رکھنا, جھکا کے کانوں سے وہ سننا بس جس کی تجھے ضرورت ہے, اور زبان سے محتاط جملے بولنا. جب نظر بری چیز دیکھے گی نہیں, کان سنے گی نہیں, تو دل میں وسوسے آئیں گے نہیں. ہمیں تو پہلے دن سے شریعت نے محتاط رہنے کا حکم دیا. میرے عزیز دوستو, سلسلہ طریقت کے عزیزو, میری آپ سے یہ گزارش ہے, سمجھ لیں ایک نئے سرے سے دوبارہ سبق شروع کر رہا ہوں. آپ کے آج کا سبق آپ کے لیے یہ ہے کہ زندگی میں کسی بھی مومن صحیح العقیدہ کے بارے میں برا خیال نہ پیدا کریں, بلکہ ہمارے صوفیاء تو فرماتے ہیں کسی بد عمل کو دیکھ کے بھی یہ نہ سوچ کے یہ بد عمل اور میں نیک ہوں, یہ بڑی بیماری ہے. فرماتے ہیں ہو سکتا ہے ایک وقت ایسا آئے تیری توفیق چلی جائے اور اس کو اللہ توبہ کی توفیق دے کے اپنا ولی بنا لے, تو اچھی سوچ رکھ, مثبت رائے قائم کر. ٹھیک ہے جو لوگ غلط ہیں, تمہیں اگر غلط لگتے ہیں تو کنارہ اختیار کر, لیکن کبھی بھی اور بالخصوص اللہ کے نیک بندوں کے بارے میں, رب کریم کے اولیاء کے بارے میں, دین کے خدام کے بارے میں زندگی میں کبھی منفی نہ سوچے, کبھی منفی نہ سوچے. آپ کو پتا ہے کسی عالم دین کی توہین اس لیے کرنا کہ وہ دین کا عالم ہے, یہ کفر ہے. میرے حضرت صاحب ایک جملہ کہا کرتے تھے, ایک شخص نے کہا حضور تہجد کے لیے نہیں اٹھا جاتا, اب تو خیر لوگوں سے فجر کے لیے بھی نہیں نا اٹھا جاتا, تہجد کے لیے نہیں اٹھا جاتا. تو حضرت صاحب فرمانے لگے رات کو اچھی سوچ کے ساتھ سویا کر, اچھی سوچ کے ساتھ سویا کر. تو پھر مسکراتے مسکراتے فرمانے لگے محبوب کی سوچوں میں سویا کر, یار کی سوچوں میں سویا کر, تو اسے سوچتا سوچتا سویا کر, صبح خود ہی تجھے بیدار کر لیا کرے گا. پر اس سے دل لگانا, اسے سوچتا سو, تو کسی اور کو سوچتا کیوں ہے, کسی اور کی طرف تو دیکھتا کیوں ہے. تجھے ایک دفعہ حضرت صاحب بیٹھے تھے اور دو تین مشائخ اور بھی بیٹھے تھے ساتھ ساتھ,
तो मुझे एक दोस्त ने बाद में कहा कि वो जो तीसरे नंबर पर बुजुर्ग बैठे थे उनकी पगड़ी देखी थी। मैंने कहा कसम अल्लाह के सिवाय उसे मैंने दूसरे किसी को देखा ही नहीं। मैंने देखा नहीं, मुझे क्या पता किसी की पीली थी कि नीली थी, मुझे तो इतना पता है जिसे मैं देख रहा था। और वैसे भी एक वल भजया मैनु सिदक नहीं थींदा, और किदे वल भजा। ओ भाई हम तो एक को नहीं राजी कर पाए, तो इधर भी देख तो उधर भी देख, देखा ही नहीं जाता। सोचों में रहें और मुस्बत सोच रखें, ठंडी अच्छी खूबसूरत। सबसे पहला फायदा यह है कि अल्लाह आपको सुकून की दौलत अता फरमाए।